وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاف أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه صلوات تقریر کے آغاز میں میں اپنی اس مجلس میں کراچی کے محترم کمشنر صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور ان کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجلس میں شرکت فرمائی اور ہمارے جذبات کا بچشم خود مشاہدہ فرمایا میں ایسا سمجھتا ہوں کہ جناب کمشنر صاحب کو ہماری لا انتہا مصروفیتوں کا علم ہے عشرہ اول محرم میں اور وہ جانتے ہیں کہ خصوصیت سے نوی تاریخ محرم کی کس قدر اہم ہے تو یہ ایک عجیب بات ہے کہ ہماری خواہش سے پہلے ہی انہوں نے اپنی عنایت سے یہ ارشاد فرمایا ہے کہ وہ اپنے اختیارات خصوصی کو استعمال فرما کر نوی کو تعطیل کا اعلان کر دیں گے جناب کمشنر صاحب سید دربار علی شاہ اپنی سیادت کے اعتبار سے یقیناً ایک درد مند دل رکھتے ہیں انہوں نے اس بات کا لحاظ کیا کہ محرم کی نویں تاریخ کو یہ ماتمدار بہت مصروف رہتے ہیں اور ظاہر ہے کہ پہلی تاریخ سے دسویں تاریخ تک ہم مصروف ہیں ہمارے بچے مصروف ہیں ہماری لڑکیاں مصروف ہیں ہمارے گھر والے مصروف ہیں ان کو تو خیال ہو گیا اس لیے کہ سید ہیں مگر تعلیمات کی نظامت جن کے ہاتھوں میں ہے وہ ظاہر ہے کہ یہ اندازہ نہیں کر سکتے تھے اس لیے انہوں نے امتحانات آٹھویں کو بھی رکھے محرم کی گیارہویں کو بھی امتحان رکھا کہ بچے ہمارے دن بھر روزے عاشور مصروف رہے گیارہ کو امتحان دے اور جیسا کہ کل آپ سن چکے ہیں جناب منور عباس صاحب ایڈوکیٹ کی زبان سے
کہ بعض مدارس میں آٹھویں کو بھی امتحان ہے. میں جناب کمشنر صاحب حضرت سید دربار علی شاہ صاحب سے یہ درخواست کروں گا کہ وہ ڈائریکٹر تعلیمات کو ہدایت فرمائے کہ چونکہ یہ مدرسوں کے امتحانات ہیں, بورڈ کے امتحانات نہیں ہیں, یہ جس تاریخ کو چاہے لیے جا سکتے ہیں, اس لیے وہ حکم دے کہ عاشور سے ایک ہفتے کے بعد, دسویں محرم سے ایک ہفتے کے بعد سے امتحانات شروع کریں. یہ ایک مناسب گزارش ہے. مجھے یقین ہے کہ آپ یہاں سے تشریف لے جاتے ہی ڈائریکٹر صاحب کو ٹیلی فون فرمائیں گے وما علینا الا البلاغ صلوات. قیامت اور قرآن کے عنوان پر یہاں تقریریں ہو رہی ہیں, اور یہ اس سلسلے کی ساتویں تقریر ہے. ظاہر ہے کہ میں اپنی گزشتہ تقریروں کے خلاصے کے لیے نہ وقت رکھتا ہوں نہ مجھ میں ہمت ہے. صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ پہلی وحی آسمانی جو پیغمبر پر آئی, اقرا بسم ربک الذی خلق, اس وحی سے لے کر آخری وحی تک کوئی سورہ ایسا نہیں ہے جس میں قیامت کا تذکرہ نہ ہو. پہلی وحی سورہ اقرا, آپ کو یاد ہے بچے سب جان اس کو ازبر کیے ہوئے ہیں, حبیب میرے اس سے کہہ دے جو تجھ کو روکتا ہے لئن لم ينتہی لنصفعن بالناسیہ ناسیت کاذبت خاطئہ فلیدعو نادیا سندعو الزبانیہ. اے حبیب اس سے کہہ دے اگر یہ باز نہیں آئے گا تو ہم اس کی جھوٹی پیشانی قطع کار پیشانی کو کھینچ کر جہنم میں ڈال دیں گے, ہم آواز دیں گے جہنم کے بھڑکتے ہوئے شعلوں کو کہ اس کو جلا دے. اس دن یہ اپنے دوستوں کو بلائے. پہلی وحی سے لے کر آخری سورے تک آپ دیکھیں گے ہر جگہ قیامت کا ذکر. اور ادھر جیسا کہ عرض کیا جا چکا, نفق سور کے بعد چونکہ قیامت کا ایک نام یوم الجمع بھی ہے, جب سب کے سب محشور ہوں گے, محشور ہوں گے, تو ایک عجیب بات یہ ہے کہ ایک طرف سارا قرآن اس بات پہ زور دے رہا ہے, سارا قرآن اس بات پر زور دے رہا ہے کہ قیامت میں ذمہ داری محمد کی ہے. فَإِذَا جِئْنَا مِن كُلِّ أُمَّتٍ بِشَهِيدٍ وَجِئْنَا بِكَ عَلَى هَؤُلَاءِ شَهِيدًا. اے رسول وہ وقت کیسا ہوگا جبکہ ہر امت اپنے شہید کو لے کر آئے گی, اپنے گواہ کو لے کر آئے گی, اور تم ان سب گواہوں پر گواہ رہو گے. تو آپ نے دیکھا ظہور کمال انسان کامل, معاد عقل اول, معاد صبح اول, معاد روح کل, قیامت ہے. کما بدانا اول خلق نعیدہ, جیسے پیدا کیا ہے خلق اول کو اسی طرح سے لوٹائیں گے. لولاک لما خلقت الافلاک, تو نہ آتا تو زمین و آسمان نہ ہوتے, اور قیامت میں جب تو آیا تو پھر زمین و آسمان کی بھی باری ہے, پھر انسانوں کی بھی گفتگو ہے, پھر انبیاء کا بھی تذکرہ ہے. آغاز محمد, انجام محمد. کیا ملت اسلامیہ قرآن مجید کی آیتوں سے اس یقین کو اپنے پختہ تر کر لے گی کہ انسان کامل کی کیا ذمہ داری ہے آغاز و انجام میں؟ ذرا سا میرا ساتھ دیجئے. میں محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ سے استفادہ کرتے ہوئے بخاری شریف سے دو حدیثیں پڑھوں گا.
محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ کا سنے وفات 256 ہجری ہے. ان کی کتاب کے متعلق علماء ملت نے کہا کہ قرآن کے بعد یہی کتاب ہے. اور میں ہمیشہ اس بات پر زور دیتا ہوں کہ ملت اس کتاب کو واقعی پڑھے، واقعی پڑھے، درسن درسن پڑھے، بخاری کو نظر انداز کرنے کی کوشش نہ کرے. تو بخاری شریف میں چوتھی جلد یعنی آخری جلد میرے پاس چھاپے مصر ہے، اور جس کے پاس جو چھاپا ہو، جو اس کا مطبع ہو، جو اس کا تابع ہو، ناشر ہو، اس کی آخری جلد، آخری جلد. اور باب ہے باب نفق سور سے لے کر باب نار و جنت تک تقریباً یہ 31 صفحے احادیث سے قیامت سے بھرے. اس میں سے میں دو حدیثوں کو انتخاب کر رہا ہوں آپ کے لیے، آج کی تقریر کے واسطے ہم کو آگے بڑھنا. پہلی حدیث حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ عقبہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں اپنے سلسلہ روایت سے کہ انہوں نے رسول سے سنا اور ممبر پہ سنا، رسول ممبر پہ تشریف فرماتے اور فرماتے تھے ایوہ الناس انی فرات لکم فی ریتوی، انی فرات لکم، انا فرات لکم وانا شہید علیکم واعطیت مفاتیح قضائن الارض. اب اس جملے کو یا لفظ کو پہ غور کیجئے، فی ریتوی یعنی یہ حدیث وہ ہے اور اس کی زبان سے یہ الفاظ نکل رہے ہیں جو تالی قرآن ہے. فرت فیرے توئے، فرت کہتے ہیں اس کو جو کاروان کو آتا ہوا دیکھ کر پہلے منزل پہ جائے اور جا کے سب کے لیے پانی کا، کھانے کا، آرام کا انتظام کرے تاکہ قافلے کو پہنچنے کے بعد تکلیف نہ ہو. قیامت کا تذکرہ کہتا انا فرت لکم، میں پہلے جاؤں گا تاکہ انتظامات مکمل رہیں، وہ شہید علیکم اور تم پر گواہ رہوں گا. واعطیت مفاتیح قضائن الارض، زمین کے خزانوں کی کنجیاں مجھے دے دی گئی ہے، زمین کے خزانوں کی کنجیاں مجھے دے دی گئی ہیں. اور اس کے بعد واللہ، نبی اور خدا کی قسم کھائے، انی لا اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، مجھے اس کا ڈر نہیں ہے کہ میرے بعد تم مشرک ہو جاؤ گے. واللہ لا اخاف علیکم ان تشرکوا بعدی، خدا کی قسم مجھے اس کا ڈر نہیں ہے کہ تم میرے بعد مشرک ہو جاؤ. اس کے بعد واللہ پھر قسم، لیکن خدا کی قسم، انی اخاف ان تنافسوا فیہا، مجھے جس کا ڈر ہے وہ یہ کہ دین میں تمہارا نفس شامل ہو جائے گا. دین میں تم اپنی مرضی کو شامل کرو گے، دین میں تم اپنی رائے کو شامل کرو گے، دین میں تم آزادی پیدا کرنے کی کوشش کرو گے. مشرک تو ہو نہیں سکتا کوئی باد محمد، کوئی مشرک نہیں ہو سکتا، ورنہ محمد کا حال بیکار تھا. ہم مسلمانوں میں نہیں، کائنات میں، انسانوں میں بعد محمد کوئی مشرک نہیں آئے، دنیا کا کوئی انسان مشرک نہیں ہے. عقل مند آدمی آج یہ نہیں کہتا، کئی انسانوں نے، کئی طاقتوں نے، کئی بڑے قوی ہیکل دیووں نے یا کئی فرشتوں نے مل کے دنیا کو بنایا، آج کوئی نہیں کہتا. تعدد آلہا کسی کا عقیدہ نہیں ہے. پیغمبر فرماتے ہیں مجھے یہ ڈر نہیں ہے خدا کی قسم کہ میرے بعد تم مشرک ہو جاؤ گے، نہیں، مجھے ڈر جو ہے وہ یہ ہے کہ دین میں دخل دینے لگو گے.
دین میں اپنی رائے کو داخل کرو گے اور اتنی داخل کرو گے یہ بدعت یہ بدعت وہ بدعت وہ کافر وہ مشرک جس کو پسند نہیں کرو گے کہو گے بدعت ہے واللہ انی اخاف ان تنافسوا فیہا مجھے ڈر یہ ہے کہ تم اس میں اپنے ضمیر کو اپنی رائے کو اپنی مرضی کو اپنے خواہشات کو شامل کرو گے یہ لفظ بلفظ یہ پیشین گوئی ختمی مرتبت کی پوری ہو رہی ہے میں تفصیل میں جا نہیں سکتا اب یہ سلسلہ ہے دوسری حدیث کا مگر دوسری حدیث بہت قابل غور حضرت محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ روایت کرتے ہیں مصدق سے مصدق روایت کرتے ہیں ابو عوانہ سے ابو عوانہ روایت کرتے ہیں حضرت قتادہ سے قتادہ روایت کرتے ہیں حضرت ابن انس رضی اللہ عنہ سے اور وہ روایت کرتے ہیں ختمی مرتبت سے کہ آپ نے ارشاد فرمایا حضرت انس روایت کرتے ہیں کہ قطنی مرتبت نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن آدم آئیں گے نوح آئیں گے ابراہیم آئیں گے موسیٰ آئیں گے عیسیٰ آئیں گے اولین و آخرین کو جب مشہور کیا جائے گا تو ہر دور کا نبی آئے گا سارے انبیاء اولو العزم ہوں گے اور انسان ایک ایک نبی کے پاس جائے گا پہلے آدم کے پاس جائیں ابو البشر ہماری مدد کرو ابو البشر کہیں گے کہ نہیں آج میری ہمت نہیں ہے نوح کے پاس جائیں گے نوح گردن جھکا لیں گے سر جھکا لیں گے ابراہیم کے پاس جائیں گے ابراہیم انکار کر دیں گے موسیٰ کے پاس جائیں گے موسیٰ خاموش ہو جائیں گے عیسیٰ کے پاس آئیں گے عیسیٰ کہیں گے ہم سب کے پاس کیوں جا رہے ہو اس کے پاس کیوں نہیں جاتے جس کو زندگی ہی میں مغفور کر دیا گیا انا فتحنا لک فتحا مبینا تیرے اگلے اور پچھلی کوتاہیوں کو ہم نے معاف کر دیا محمد کے پاس جاؤ وہ مغفور ہے اسے پوچھا نہیں جانے والا انسانیت میرے پاس آئے اور میں میدان قیامت میں سجدہ کروں گا سجدہ کروں گا اور سجدے میں جو میں کہہ سکتا ہوں کہوں گا یہ نہیں بتلایا کہ کیا کہوں گا آواز آئے گی جانے میں کچھ ارفع راسک قل یسمع اشفع تشفع سل توتا کہو بات سنی جائے گی شفاعت کرو شفاعت قبول ہوگی مانگو دوں گا ایسے میں میں شفاعت کروں گا میں شفاعت کروں گا آواز آئے گی جس کو یہ اشارہ کرے جنت میں بھیجتے جاؤ ارشاد فرماتے ہیں کہ جب یہ دور ختم ہوگا میں پھر سجدہ کروں گا آواز آئے گی کیا ہے کہ اور شفاعت بخاری شریف گواہ ہے کہ فرماتے ہیں پیغمبر کہ میں کئی سجدے کروں گا اور اسی طرح سے ایک کثیر تعداد کی شفاعت ہوگی ما بقی فی النار الا من حبسه القرآن یہاں تک کہ جہنم میں وہی رہ جائے گا جس کو قرآن نہ چھوڑے یہ الفاظ ہے الا من حبسه القرآن جس کو قرآن بالکل اجازت نہ دے میں اس کو ہٹاؤں گا نہیں جہنم سے یہ ہے ساتھ ساتھ قرآن کے اِلَّا مَنْ حَبَسَهُ الْقُرْآنِ تو اب آپ نے دیکھا
کے مقام شفاعت محشر. اور یہ حدیث ممکن ہے کہ مسلمان بخاری شریف کو یہ کہہ کے ٹال دے کہ یہ تو حدیث کی بات ہے. نہیں, اب آیتیں پڑھوں گا. اب قرآن سورہ اعراف, وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم, بلندیوں پر قیامت میں مردان خدا کھڑے ہوں گے. رجال جب مختار محمد ہے تو بلندیوں پر بھیجا ہوگا محمد رجال کو. اور ظاہر ہے جب ایک رجل کو خیبر میں بھیج سکتے ہیں تو اسی سطح سے بھیجا ہوگا رجال کو. سطح وہی ہوگی. وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم, مردان خدا کھڑے ہوں گے, رجال کھڑے ہوں گے بلندیوں پر اور ہر ایک کو اس کی پیشانی دیکھ کے پہچان لیں گے. یہ نہیں کہا کہ مردان خدا کے ہاتھوں میں ترازو ہو, یہ نہیں کہا کہ ان کے ہاتھوں میں میزان ہو اور وہ تولیں گے. نہیں, دیکھ کے پہچانیں گے. ان کی نگاہ میزان ہے. وعلی الاعراف رجال یعرفون کلا بسیماهم, سب کو دیکھ کے صورتوں سے پیشانیوں سے پہچانیں گے. پیشانیوں پر کچھ لکھا ہوا ہوتا ہے جس کو ہم نہیں دیکھتے, صاحبان اعراف دیکھتے ہیں. اور اس کے بعد ونادوا اصحاب الجنت, اور اصحاب جنت کی طرف دیکھ کر آواز دیں گے, سلام علیکم, تم پہ ہمارا سلام ہو. لم یدخلوها وهم یطمعون, وہ اصحاب وہ ہوں گے کہ جو ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے مگر ان کو خواہش ہوگی جنت میں جانے کی. ایسوں کو پہچان کے کہیں گے تم پر سلامتی ہو, سلام علیکم. لم یدخلوها وهم یطمعون. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ, اور جب ان کی نظر جہنم والوں پہ پڑے گی تو ان سے تو کچھ نہیں کہیں گے, اللہ سے کہیں گے ربنا لا تجعلنا مع الظالمین, پروردگار ظلم کرنے والوں کے ساتھ ہم کو نہ رکھ, ظلم کرنے والوں کے ساتھ ہم کو نہ رکھ. یعنی جہنم والوں کو دیکھ کے یہ کہیں گے پروردگار ان کے ساتھ نہ رکھ, تو ان کا نام کیا رکھا؟ ظالمین. بول غور سے سمجھ, ظالمین کے ساتھ ہم کو نہ رکھ. وہ نادا, میں مسلسل آیتیں بھگاؤں, وہ نادا اصحاب الاعراف رجالا یعرفونهم بسیماهم, اور مردان خدا جن کو پیشانیوں سے پہچان لیں گے ان کو پکاریں گے کہ ادھر آؤ, یہاں آؤ, سب کے سب آؤ, ادھر آؤ. سنو, ما اغنا انکم جمعکم, تمہاری جماعتیں کیا ہو گئیں, تمہاری جمعیتیں کیا ہو گئیں, تمہارے مجمع کیا ہو گئے. وہ ما کنتم تستکبرون, جس پہ ناز تھا وہ کہاں ہے, جس پہ اکڑ رہے تھے وہ کہاں ہے, جس پہ غرور تھا وہ کہاں ہے. ما اغنا انکم جمعکم, کیا ہو گیا, تمہاری جمعیتیں آج کام نہیں آئی, تمہارا غرور گیا. اب اس کے بعد ان سے باتیں کرتے کرتے ادھر اشارہ کریں گے, کہیں گے احاؤلاء الذین اقسمتم اللہ ینالہم اللہ برحمتن, اور ان لوگوں کے لیے تم قسم کھا کھا کے کہہ رہے تھے کہ یہ جنت میں نہیں جائیں گے. احاؤلاء الذین اقسمتم اللہ ینالہم اللہ برحمتن, ان کے لیے تم قسم کھا کے کہتے تھے کہ یہ اللہ کی رحمت سے محروم رہیں گے, تم ان کے لیے کہتے تھے. پھر ادھر دیکھ کے کہیں گے ادخلوا الجنہ, تم جاؤ جنت, ادخلوا الجنہ, لا خوف علیکم ولا
انتم تحزنون، آج تمہارے لیے نہ خوف ہے نہ حزن ہے، نہ اجازت لی کسی سے، نہ مالک سے پوچھا، نہ کسی اور سے مشورہ کیا رجال عراف نے، اور کہا جاؤ جنت میں. اب سمجھ میں آیا مسئلہ شفاعت، کہ شفاعت کس کی مرضی کا نام ہے؟ اور ابھی نہیں سمجھ سکتے کہ پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں کہ میں شفاعت کروں گا، رجال پیغمبر کے معین کردہ ہوں گے اور کہیں گے جاؤ، ہاں تم جاؤ جنت میں. ان کے لیے تم کہتے تھے قسم کھا کے کہ یہ رحمت سے محروم رہے، لکھتے تھے یہی، بولتے تھے یہی، سب سے خطاب یہی ہوتا تھا کہ یہ محروم ہے، یہ مریں گے قیامت میں. اب انہی سے کہا گیا جاؤ، اب وہ گئے جنت میں اور ان کو بھیجا جہنم میں کہ تم ادھر جاؤ. یہ قرآن ہے، وہ نادا اصحاب النار اصحاب الجنت، اور اب جہنم میں جا کے وہاں جاؤ، انہیں آواز دی جنت والوں کو، ان افیضوا علینا من الماء او مما رزقکم اللہ، ہم پہ کچھ پانی اونڈے لو یا جو کچھ کھانے کو مل رہا ہے وہ ہم کو دو. اہل جہنم اہل جنت سے کہیں گے یہ قرآن ہے، اگر حدیثیں اس قسم کی ہوتی تو آپ گھبرا جاتے کہ جہنم والے پانی مانگیں گے، کیا حق ہے پانی مانگنے کا؟ ساتویں محرم کو عرض کر رہا ہوں، کیا حق ہے پانی مانگنے کا ان کو؟ انا بیزو علینا من الماء او مما رزقکم اللہ، ہم کو کچھ پانی دو، اللہ نے جو رزق دیا ہے وہ دو. جواب دیں گے اہل جنت، قالوا ان اللہ حرمہما علی الکافرین، اللہ نے آج پانی کو حرام قرار دیا ہے کافرین پر، اللہ نے حرام قرار دیا، یہ قرآن ہے، کافرین پہ حرام قرار دیا ہے غذا کو اور پانی کو. الذین، اور کافر وہ الذین اتخذوا دینہم لہوا ولعبا، یہ وہ لوگ تھے جو دین کو کھلونا سمجھتے تھے. یاد ہے آپ کو دربار میں کیا کہا تھا یزید نے؟ لعبت حاشم بالملک، حاشم کی اولاد دین کو کھلونا سمجھتی تھی، کھیل رہی تھی دین سے. تو یہ وہ لوگ ملوکیت کے دعوے دار جو دین کو کھلونا جانتے تھے، وہ جواب دیں گے. اور اس کے بعد وہ نادا اصحاب الجنت اصحاب النار، اس کے بعد جنت والے جہنم والوں کو پکاریں گے اور کہیں گے ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، ہم سے جو وعدہ ہوا وہ تو پورا ہوا. فل هل وجدتم ما وعد ربكم حقا، تم سے تمہارے رب نے جو وعدہ کیا تھا وہ بھی پورا ہوا؟ قالوا نعم، کہا ہاں صحیح ہے. ایسے میں دونوں کے درمیان فأذن مؤذن بينهم، ایک مؤذن اذان دے گا، ایک مؤذن جنت اور جہنم کے درمیان کھڑے ہو کے اذان دے گا. فأذن مؤذن بينهم لعنة الله على الظالمين، اللہ کی لعنت ظلم کرنے والوں پر. مؤذن عذاب دے گا قیامت کے دن جنت و جہنم کے درمیان، عذاب دنیا سے شروع ہوئی قیامت پہ ختم ہوئی. پہلی عذاب مکہ میں دی گئی، آیت قرآن کی اذان من اللہ للناس، اذان من اللہ للناس یوم الحج الاکبر، ان اللہ بری من المشرکین و رسولو، اللہ کی طرف سے اذان دے دو، انسانوں کو پیغام پہنچا دو کہ اللہ اور اس کا رسول مشرکین سے بری ہیں. یہ سورہ برات کی آیت ہے. اور اذان دینے والا کون تھا؟ اذان دینے والا کون تھا؟ سورہ برات کو لے جانے والا کون تھا؟
بری ہے مشرکین سے. دنیا کی تفسیریں دیکھ لیجئے اپنی فرائض جتنی تفسیریں. ایک کو حکم ملا تھا کہ اللہ کے رسول یا تم جاؤ یا نفس کو بھیجو. لا یودی عنک الا انت او رجل منک. یا آپ ادا کریں یا کوئی آپ سا جائے آپ کا نفس جائے. تو اس دن بھائی کو بھیجا تھا, علی کو بھیجا تھا. کہے کے لیے بھیجا تھا کہ اعلان کرے کہ خدا مشرکین سے بری ہے. پیغمبر یہ فرما کے دنیا سے گئے کہ میرے بعد شرک تو نہیں رہا. تو اب قیامت میں یہ آواز نہیں دی جائے گی کہ مشرکوں پہ لعنت. اب لعنت ہے ظالمین پر, اور وہی مؤذن ہے. وہی مؤذن ہے. رسول سے پوچھا گیا یہ اذان کون دے گا؟ ارشاد فرمایا وہی اذان دے گا جس کو سورہ برات لے کر جانا تھا. یہ تفصیل ہے محشر اور یہ قرآن کی آیتیں. کماؤل محمدی کا ظہور اور کمال نفس محمد کا ظہور محشر میں. محشر میں کہ جہاں آواز دی جائے گی کہ ظلم کرنے والے رحمت الہی سے دور ہیں. ظلم کرنے والے بات ہی یہ ہے کہ پیغمبر کے تشریف لے جانے کے بعد آج تک بھی اگر ظلم یہ اندازہ کرتا کہ قیامت آ رہی ہے تو پھر کوئی مصیبت زدہ تو نہ رہتا کم از کم اسلام میں. مگر ہمیشہ ظلم نے یہ خیال کیا کہ قیامت نہیں ہے, دنیا یہیں کی ہے. وہ ہمیشہ یہی سمجھتے رہے کہ دین ایک کھلونا ہے, ایک ڈھونگ ہے, ایک کھیل ہے. محشر نہیں ہے. محشر ہے, حساب ہے. اور اگر حساب ہے, حساب ہے تو محمد کے سامنے ہے, ان سے چھپا کے نہیں ہے. اور پھر شافع وہی ہے. جب محمد وہاں ہے, جب نفس محمد وہاں ہے, اور جب اتنے ہزاروں لاکھوں کی شفاعت فرمائیں گے, اور جب عترت وہاں ہوگی, تو اتنا مسلمان بتلا دے کہ حسین کہاں ہوں گے محشر میں. حسین کہاں ہوں گے؟ نانا کے پاس ہوں گے نا. اس دن ہے کوئی عذر قاتل کے پاس کہ ہم نے آپ کے نواسے کو نہیں پہچانا تھا, ہم نے آپ کے نواسے کو نہیں پہچانا تھا. بار بار کہہ رہے ہیں ان ابن محمد المصطفیٰ, میں محمد مصطفیٰ کا بیٹا ہوں. ان ابن علی المرتضیٰ, میں علی مرتضیٰ کا بیٹا ہوں. میں فاطمہ زہرا کا بیٹا ہوں. نہیں نہیں سنا, خیال نہیں کیا کسی نے. اور وہ وقت آیا کہ آہستہ آہستہ گھیرنے والی فوجوں نے پوری طرح سے محاصرہ کیا. ساتویں محرم کی آئی, مخالف لشکر نے دریا پر قبضہ کر لیا, دریا پر قبضہ کر لیا, پانی بند ہو گیا. آواز آ رہی ہے کچھ آپ کو؟ آپ کے کانوں تک آواز آ رہی ہے چھوٹے چھوٹے بچوں؟ اللہ سب کی پیاس کا مطلب ہوتا ہے. عباس پیاسے ہیں, علی اکبر پیاسے ہیں, قاسم پیاسے ہیں, جوانیاں پیاسی ہیں, اور پھر شیر کارگی پیاسی ہے, چھ مہینے کا بچہ بھی پیاسا. اور ایسے میں ایک بچی کی پیاس کا تو اندازہ ہی نہیں ہو سکتا. بار بار کہتی ہے پھوپھی اما آپ کے خیمے میں پانی ہے, پھوپھی ام کلثوم آپ کے خیمے میں پانی ہے. بھیا علی اکبر پانی ملے گا؟ اور جب سب جگہ جواب مل گیا نہیں بی بی کہیں نہیں ہے پانی, پھر چپ ہو گئے, پھر چپ ہو گئے. بار بار بے ہوش ہو رہی ہے شہزادی.
عاشور کا دن بچی حیران اب یہ تو نہیں کہتی کہ میں پیاسی ہوں اس لیے کہ لاش پہ لاش آ رہی ہے اب بچی کیا کہے پانی اب بچی کیا مانگے پانی اون محمد کی لاشیں آئیں علی اکبر کی لاش آئی قاسم کی لاش آئی بچی پانی کیا مانگے مگر ایکائک سکینہ کے کان میں ایک آواز آئی بیٹی بیٹی سکینہ کہاں ہو خبرہ کے ساتھ چا چا پکار رہی ہے کیا عباس پکار رہے ہیں لوگوں نے کہا ہاں عباس ڈھونڈ رہے ہیں دور کے گئی چچا جان کیا ہے کیا بیٹی پیاس بہت ہے پیاس بہت ہے کہاں چچا جان پیاس تو بہت ہے مگر اب کیا تذکرہ پیاس کا کہا سکینہ ایک سوکھی مشک اٹھا لا سکینہ ایک مشکی لا لاؤ چچا جان کیا بات ہے کہا نہیں بیٹی وہ مشک لاؤ مجھے دے دو میری گود میں بیٹھو میرے ساتھ چلو اور جا کے بابا سے کہو مجھے پیاس لگی ہے چچا کو جانے دو مجھے پیاس لگی ہے چچا کو جانے دو ایک مرتبہ خیمے کا پردہ اٹھا عباس اب جو نکلے وہ سکینہ گود میں تھی مشکلہ ساتھ تھا حسین دور سے دیکھ کے پکارتے عباس میں سمجھ گیا عباس میں سمجھ گیا سفارش ہی کو لائے ہو سفارش کروانے کے لیے آئے ہو ادھر آؤ عباس ادھر آؤ عباس نزدیک گئے تو سکینہ کو گود میں کہا لے کے کہا سکینہ پہچانتی بھی ہو کیا کر رہی ہو دے دی اچھا سکینہ اچھا اچھا اب تو سفارش کر رہی ہو سکینہ زندگی بھر پچھتا ہوتی سکینہ بہت یاد کرو گی اپنے چچا کو سکینہ اپنے ہاتھ سے کھوتی ہو اللہ حافظ